السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ایک روایت آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ پہاڑ سے بھاری عمل کی حالت کے ضمن میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے لا الہ الا اللہ کہہ لیا، اس کے لیے اس کلمے کے بدلے میں اللہ کے نزدیک اس کی نجات کا عہد ہو جاتا ہے۔ جس نے سبحانک اللہ کہا، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس صورتحال کے بعد ہم کس طرح سے ہلاک ہو سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک انسان قیامت کے دن ایسے عمل کے ساتھ آئے گا کہ اگر اس کو کسی پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو وہ اس پر بھی بھاری ہو جائے، مگر اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت کھڑی ہوگی جو اس کے سارے عمل کو ختم کر دے گی، اگر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ اپنا فضل نہ فرمائے تو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو جہاں اس روایت میں، جسے امام طبرانی الاوسط میں لاتے ہیں، امام حیثمی مجمع الزوائد میں لاتے ہیں، ابو نعیم الحلیہ میں لاتے ہیں، اور امام طبرانی اس کو پھر الکبیر میں بھی لاتے ہیں، پھر ابن مردویہ بھی اسے روایت کرتے ہیں، ابن عساکر بھی، امام سیوطی در منصور میں، تو جہاں بہت ساری باتیں یہاں سے ہمیں پتہ چلتی ہیں اس روایت سے کہ لا الہ الا اللہ کا کتنا بلند اور اعلیٰ مقام ہے، اسی طرح سبحانک اللہ کا کتنا بلند اور اعلیٰ مقام ہے۔ وہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اتنی زیادہ نیکیوں کے باوجود جو اللہ کے ہم پہ انعامات ہیں، ان میں سے ایک انعام کا بدلہ بھی ہم نہیں چکا سکتے۔ تو مقصد کہ اپنی زندگیوں میں کمپلین کے ڈپارٹمنٹ کو بند کریں اور شکر کے ڈپارٹمنٹ کو کھولیں، اور ان نعمتوں پر غور کریں جو اللہ نے آپ کو عطا کی ہے۔ اور جب آپ ان نعمتوں پر غور کریں گے نا جو اللہ نے آپ کو دی ہیں، تو آپ آٹومیٹکلی شکر گزار ہو جائیں گے۔ مسئلہ سارا یہی ہے ہمارے ساتھ کہ ہم شکر گزاری کیوں نہیں کرتے، کیونکہ ہماری نظر ان نعمتوں پر تو ہوتی نہیں جو ہمیں ملی ہوئی ہیں۔ ہاں، البتہ دوسروں کی نعمتوں پہ بہت نظر ہوتی ہے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ شکر گزاری ہمارے گھروں سے اٹھ جاتی ہے، ہمارے گھرانوں میں بھی نہیں ہوتی، ہماری ذاتوں میں بھی نہیں ہوتی۔ تو شکر گزاری کے لیے ضروری ہے کہ انسان بندہ بن کے رہے، شکر گزاری کے لیے ضروری ہے کہ نعمتوں کو اپنے نظر میں بھی رکھے، ان کا شکر بھی ادا کرے، اور مزید نعمتوں کے ملنے پر بھی اللہ کا شکر ادا کرے اور خوشی کا اظہار کرے، اور اللہ سے مانگتا رہے اور نا امید نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔